پھر سے قصہ وہی چھیڑ دیا تم نے آ کر، پھر سے قصہ وہی چھیڑ دیا تم نے آ کر، کتنی مشکل سے تھے بھولے کہیں اب جا کر، مانا نہ رہی ہوں ان میں گرمی تب سی، پر ڈھیر ہنر سیکھ چکے دھوکے کھا کر، بس تیرا ہی تصور نہیں سنتا میری، ورنہ کھڑے کر دوں جمادات میں لا کر، اب فقیری کی روش ہے شیوا اپنا، امام زمانے کے ہو جاتے تم کو پا کر، ہے آپ کی اجلت نے ڈبو دی نیا اپنی، ورنہ مجنوں کو دکھاتے پیار نبھا کر، دل پہ راج تھا تیری ملوکیت کا، ہم آمریت کو ہراتے تجھ کو چاہ کر، تنہائی میں کہتے سولی چڑھ جا، ہم وہ فرمان سناتے سرے راہ گا کر، منظور تھا مجھ کو سکرات کا پیالہ، تماشا جو وہ تکتے مجھ کو پلا کر، اچھا کیا ہوش میں لے آئے ہو شامی، اچھا کیا ہوش میں لے آئے ہو شامی، زندہ ہوں تشفی تو ہوئی مجھ کو ہلا کر، پھر سے قصہ وہی چھیڑ دیا تم نے آ کر، کتنی مشکل سے تھے بھولے کہیں اب جا کر۔